حضرت نظام الدین اولیاء سے پہلے حرم رشید کے دربار میں حرم رشید نے ساری دنیا کے علماء کو بلایا تھا، ساری دنیا کے علماء کو بلایا تھا کچھ کتابوں کو جمع کرنے کے لیے. تو یہاں سے ایک شخص جس کا نام حکیم مانکیہ تھا، اس کو حکیم بعد میں کہا گیا، چونکہ ہندی میں حکیم نہیں کہتے، وہ وید تھا اور وہ جڑی بوٹیوں کے علم پر مکمل، ہندوستان کی جڑی بوٹیوں، یہاں کی جڑی بوٹیوں پر اس کو بڑی قدرت تھی. تو وہ بھی اپنی کتاب لکھنے کے لیے وہاں گیا. وہاں اس کی ملاقات کچھ مسلمان موسیقاروں سے، وہاں اس کی ملاقات، تو وہاں پر جو علماء مسلمانوں کے تھے ان میں سے کوئی شخص ایک کتاب لکھ رہے تھے، اس کا نام تھا فصول الحکم. اس کا نام تھا فصول الحکم، حکمت کے موتی. جب وہ وہاں سے واپس آیا تو اسی کتاب کی نقل اس نے ہندوستان میں بھی کرنے کی کوشش کی، اور اس نے اپنے اسی جیسی کوئی کتاب لکھی اور اس کا نام رکھا رتنا کر. اس کا نام رکھا رتنا، وہاں فصول الحکم حکمت کے موتی، اور یہاں پر رتنا کر حکم کے موتی، ہندی میں کوئی حکم کے موتی. تو یہ کہنا غلط ہے کہ مسلمانوں کی آمد سے پہلے ہندوستان میں کوئی باقاعدہ موسیقی موجود. اس کے ہر سوال کا میں جواب دوں. ارے باجو میں بابا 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 بابا
هجر کے مریض کا علاج درد مندے هجر را دارو بچز دیدہ